سے کلمہ محبوب کبریا ایک معجزہ سناتا ہوں تم کو درود کا ایک روز مسجد میں نبی بیٹھے تھے شاہ ہاشمی سے جمع سب اصحاب بھی ہوتی تھی باتیں پیار کی اتنے میں آگے ایک عربی اضطراب سے کرنے لگا یہ عرض رسالت مآب سے یا شاہدی شاہ خدا اے تاجدار انبیاء صلی علی صد مرحبا اے رحمت ہر دوسرا مشہور ہے لطف آپ کا پیارے محمد مصطفیٰ ہے صرف اتنی التجا لایا ہوں ایک مچھلی میں خدمت میں یا رسول ہوگا کرم حضور جو کرنے سے قبول ہوگا کرم حضور جو کرنے سے قبول یہ کہہ کے اس نے جلد تر کی نظر مچھلی بے قدر مچھلی کو زندہ دیکھ کر بولے شاہ بہر پر لاتے پکا گے تم مگر تو ہم